ان کے اس عظیم مشن جو کہ آپ نے آج بیان فرمایا یقیناً آپ کی یہ قلبی صدا ہر نوجوان کے دل میں اتر چکی ہے اور عزت مآب محترم المقام جناب صاحبزادہ والا شان مدہ ذلہ العالی کی زیر قیادت انشاءاللہ تعالی دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف کا بچہ بچہ نوجوان بزرگ ہر ایک آپ کے شانہ بشانہ آپ کے اس مشن میں آپ کے شریک ہے انشاءاللہ تعالی. حضرات گرامی, اب جس اعلان کے کرنے کا میں شرف حاصل کرنے لگا ہوں وہ عظیم سعادت برا اعلان یہ ہے کہ آج کی اس عظیم الشان عرس لاسانی پاک کی عظیم تقریب میں اب خصوصی نعت پاک کے لیے عکس لاسانی پاک عزت مآب محترم المقام جناب محترم صاحبزادہ والا شان مدہ ذلہ العالی عکس لاسانی پاک اپنی خصوصی نعت پاک سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں گے. آپ حضرات خوبصورت نعرے کا جواب بڑی خوبصورتی کے ساتھ دیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, لبیک شان اہل بیت اطہار شان صحابہ کبار شان اولیاء عزام قبلہ عالم بابا جی صاحب بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم ثانی پاک بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم لاسانی پاک بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم لاسانی پاک بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم لاسانی پاک بارہویں پاک والے مرشد پاک قبلہ عالم اعلی حضرت صاحب بارہویں پاک والے مرشد پاک عزت مآب محترم المقام جناب صاحبزادہ والا شان عکس لاسانی پاک عکس لاسانی پاک فیضان لاسانی پاک دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. كعبے کی رونق کعبے رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے
مولا تا عمر کر دے آپ قبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بس کس سرکار ہی ہے برابر بس ایک سرکار ہی ہے برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر عالم سلی دے او
رجبال سدی کو سرتا پائیے کو سرتا پائیے کو سرتا پائیے آپ کے پار گئے کہ کیا بات مدینہ پاک سارا چک کھاتا ہے خیرات مدینہ پاک کہ چٹے رنگ دا بتاؤں ہوئے چٹے رنگ دا بتاؤں ہوئے نجیرے دی آتی آتے گوئے میری بلاؤں ہوئے رت بنا کوئی تولے ہوتا رت بنا کوئی تولے او کیڑا دی اس کرے جس بھول چلت بولے کیڑا دی اس کرے جس بھول چلت بولے کوئی اس دی جانی اس نے نہیں جانی دی او پس با لب کھاوے جس چرد جوانی دی پس با لب کھاوے جس چرد رنگ دا بتاؤں ہوئے میں جیئے بھی آتی آمرو مٹیری بلاؤں ہوئے مرو مٹیری بلاؤں ہوئے مرو مٹیری بلاؤں ہوئے کرو آپ ناگ پتا پتا نب سیک جا بتا پتا نہیں دل بھرا تو جہاں سے بھی نہیں دل بھرا تو جہاں سے بھی نہیں دل بھرا کرو کیا کرو لو جہاں نہیں سن لو رہے وہاں نہیں سن لو
بات ہے میری زندگی کا سوال ہے حقیق نگاہ کی بات ہے حقیق نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے سلام
سلام ہے ذل سبحانی سلام ہے پیر داسانی سلام ہے پیر داسانی سلام ہے مصطفی باغ کی شیر شیخ سے پھولے نبی کا فیض دورانی سلام ہے پیر آسانی سلام ہے پیر آسانی سلام اے پیر آسانی جناب قبلہ عالم لاسانی صاحب زندہ باد جناب عکس لاسانی صاحب زندہ باد جناب صاحبزادہ والا شاہ زندہ باد حضرات گرامی آپ کے لیے خوشخبری ہے انشاءاللہ تعالی ابھی عزت امام محترم المقام جناب صاحبزادہ والا شان نے خصوصی نعت پاک ہمیں سنائی انشاءاللہ تعالی رات کی محفل میں آپ کا خصوصی خطاب ہے تمام حضرات خصوصی خطاب سے اپنے قلوب و ذہن کو منور فرمائیں